हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आज की शाम के लिए कि खुदावंद ने आज जो फिर मुझे एक मौका फराहम किया है कि मैं आपके साथ खुदावंद के पाक कलाम को शेयर कर सकूँ। बहुत ही खूबसूरत शाम है, बहुत ही खूबसूरत वक्त है। मैं इस बात को फील करता हूँ कि जब भी मैं खुदावंद के पाक कलाम को शेयर जो है करने के लिए जो है तैयार होता हूँ, सो द ब्लेस्ड इवनिंग फॉर मी। एंड खुदा का शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें ये फजल बख्शा है कि हम खुदा उनके पाक इस कलाम में से उसके जो है कलाम की जो है उसकी कलाम की जो बातों को सीख सकें, जान सकें, उसके अकॉर्डिंगली हम जो है अमल कर सकें। अजीजों, खुदा उनका ये पाक कलाम हमें जो है वो जिंदगी देता है। खुदा उनका पाक ये कलाम हमें बहुत सारे जो है बरक़ात से मामूर करता है। और खुदावंद का ये जो पाक ये कलाम है, ये एक्चुअली हमारे जो है जिंदगी के लिए हमारे लिए कंप्लीट मशले राह है। इसके अंदर हर एक जो है बात दर्ज है। नॉर्थ अमेरिका के अंदर डिफरेंट जो है कंट्रीज, यूरोप के अंदर, यूके के अंदर, ये सारे जो है कंट्री इस कलाम की बेस पर जो है एस्टैब्लिश्ड हुए। इन्होंने इस कलाम को अपने जो है आइन में शामिल किया और इन्होंने रूल रेगुलेशंस इन्होंने जो है वो बनाए। और हम भी इन्हीं के ऊपर बात कर रहे हैं। हमारा जो है टॉपिक जो है, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अगर आप जो है फुल ब्लेसिंग जो है पाना चाहते हैं तो हम किस तरह हासिल कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर एक बड़ी खास बात है कि डोंट फॉरगेट माय लॉ। अगर हम खुदावंद के जो कवानीन को, उसकी बातों को जब हम जब भूल जाते हैं तो ग्रेस भी जो है वो खत्म हो जाता है। खुदावंद का जो है फजल भी हमारे ऊपर से जो है वो जाता रहता है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हमारे लिए जो है फजल बनकर आए, हमने उसे जो है कबूल किया और हम उसमें जो है वो शामिल हो गए। एग्जैक्टली इसी तरह है कलाम मुकद्दस के अंदर, इसी तरह लिखा है। सारे जो प्रीचर्स भी इसी तरह बयान करते हैं कि यीशु मसीह पर ईमान ले आओ तो तुम्हें जो है जिंदगी जो है वो मिल जाएगी। यहाँ पर अभी हम ईमान लाने से आगे की बात कर रहे हैं। व्हाट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि हमारी जो है जिंदगियों के अंदर खुदावंद का पाक कलाम किस तरह हमें जो है वो बरकत देता है। हम किस तरह खुदावंद के इस पाक कलाम को अपनी जिंदगियों में, हम इसके जो है डिसिप्लिन को, इसको हम अपनी जिंदगी में अपना सकते हैं। हमें आज कमाल की तरफ बढ़ने की जरूरत है। आज हमें हमारे लिए ईमान लाना ठीक है, हम जो है ईमान जो है मसीह पर लाएंगे तो फिर ही हम आगे बढ़ सकेंगे। लेकिन ईमान लाने के बाद का अमल का भी एक अमल है जिसके ऊपर आज हर एक ईमानदार को काम करने की जरूरत। हर एक ईमानदार को इस बात पे गौर करने की जरूरत है कि क्या मैं आज उसके मुताबिक काम जो है कर रहा हूं या नहीं कर रहा। हम बात कर रहे थे ब्लेसिंग्स की, कि हमें किस तरह जो है ब्लेसिंग्स हमें जो है वो मिलती हैं, हम किस तरह जो है ब्लेसिंग्स को जो है पा सकते हैं। और अजीजों, जैसा कि हमने खुदा के पाक कलाम में से देखा, इस्तिस्ना उसका 4 बाब उसकी 9 आयत के अंदर, सो तू जरूर ही अपनी एहतियात रखना और बड़ी हिफाजत करना, ता ना हो कि तू वो बातें जो तूने अपनी आंख से वो देखी हैं भूल जाए और जिंदगी भर के लिए तेरे दिल से जाती रहे। तू उनको अपने बेटों और पोतों को सिखाना। एहतियात रखना, हिफाजत करना खुदावन के इस कलाम की बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप इस कलाम को जब पढ़ेंगे नहीं, जब आप खुदा के साथ रफाकत नहीं रखेंगे, तो खुदा भी आपको जो है छोड़ देगा। खुदा आपको छोड़ देगा। सेम हम देखते हैं कि हम जिन रिश्तेदारों से, बहनों भाइयों से ज्यादा मिलते हैं, हमारा उनके साथ ज्यादा जो है क्लोज अट्रैक्शन रहती है। हम किसी भी मसाइल में आते हैं, किसी प्रॉब्लम्स में आते हैं, हम पहले उन्हीं से बात करते हैं।
ہم اپنی ہر بات کو انہی کے ساتھ ہم جو ہے ڈسکس بھی کرتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے خدا بھی ہے کہ جب ہم خدا کے زیادہ جو ہے کلوز ہوتے ہیں تو ہم اپنی ہر ایک بات خدا کے ساتھ جو ہے ڈسکس کرتے ہیں، خدا کے ساتھ ہم ڈسکلوز کرتے ہیں، کیونکہ ہمارے گھر میں کوئی بھی جو پرابلم ہو تو سب سے پہلے فیملی کو پتہ چلتی ہے۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، کیا خدا ہماری فیملی کا حصہ ہے یا نہیں ہے؟ اور ہمیں آج احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ خدا ہم سے جو ہے ناراض ہو جائے، خدا ہم سے جو ہے وہ روٹھ جائے، خدا کا پاک روح ہم سے جو ہے وہ جدا ہو جائے، جس کا ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا، جس کا ہمیں کبھی بھی اندازہ نہیں ہوتا۔ آپ دیکھیں، جب جو ہے پاک روح نازل ہوا پہلی بار، ہم دیکھتے ہیں اعمال کی کتاب کے اندر آفیشلی زمین پر نازل ہوا، اس کی ایویڈنس ہم دیکھتے ہیں، بہت سارے لوگوں نے اس کو دیکھا، دکھا آگ کے شعلہ کسی پھٹتی ہوئی زبانیں ان کو جو ہے دکھائی دی اور ان پر آ کر ٹھہر گئی۔ انہوں نے اس ساری بات کو ایکسپیرینس کیا، بڑا زور کی آندھی کا جو ہے سناٹا آتا ہے، آگ کے شعلہ سی پھٹتی ہوئی زبانیں دکھائی دیتی ہیں، پھر وہ ان پر آ کر ٹھہر جاتی ہیں۔ یہ پاک روح کا جو ہے نزول ہے۔ اور جب پاک روح ہماری زندگیوں سے جو ہے جدا ہوتا ہے تو ہمیں اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ اس کی بڑی خوبصورت ایک مثال ہے کلام مقدس کے اندر، سمسون کی زندگی کے اندر۔ آپ سب اس بات سے واقف ہوں گے کہ سمسون پر خدا کا روح، کلام میں لکھا ہے، زور سے نازل ہوتا تھا اور وہ اپنے دشمنوں کو پھاڑ ڈالتا تھا۔ اس نے جو ہے گدھے کے جو ہے وہ جبڑے کی ہڈی سے جو ہے اس نے 1000 لوگوں کو مار دیا، فلسطینیوں کو مار ڈالا۔ خدا کا زور اس کے اندر، خدا کا پاک روح اس کے اندر نازل ہوتا اور وہ خدا کے اس زور کے وسیلہ سے دشمنوں کو مار ڈالتا، لیکن اس نے احتیاط نہیں کی، اس نے احتیاط نہیں کی۔ خدا نے اس کو کہا، اس کے والدین نے بھی اس کو اس بات کے لیے ایڈوائز کیا کہ تو جو ہے اپنا جو خدا نے اس کے والدین کو ایڈوائز کیا کہ تم ان کے بالوں پر، اس کے بالوں پر اس طرح مت لگوانا۔ اور ہوا کیا، جو ہے سمسون نے دنیا کی خواہشوں کے اندر آ کر جسم کی خواہش کو جو ہے پورا کرنے کے لیے، اس عورت کو حاصل کرنے کے لیے جس سے خدا نے اس کو روکا، اور اپنے راز کو، خدا کے راز کو اس کے سامنے اس نے اگل دیا۔ اس نے اپنے اس راز کو کھول دیا، خدا کی جو اس کی اور خدا کی سیکرٹ بات تھی، جو اس کا اور خدا کا سیکرٹ ریلیشن تھا، اس نے اس راز کو اس کے سامنے کھول دیا۔ اور جب وہ راز جو ہے وہ کھلتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا روح اس سے جو ہے وہ جدا ہو جاتا ہے۔ اس سے جو ہے پہلے اس کے ٹرائلز ہوتے ہیں، اس کو جو ہے دلیلہ اس کو جو ہے باندھتی ہے اور کہتی ہے کہ تیرے جو دشمن آ گئے، وہ اپنے ہاتھوں کو جو ہے جھٹکتا ہے، رسیاں ٹوٹ جاتی ہیں۔ اور جب وہ اپنا راز کھول دیتا ہے، جب وہ خدا کے اس بات کی پاسداری نہیں کرتا، اس نے احتیاط نہیں کی، حفاظت نہیں کی خدا کے اس کلام کی، خدا کی اس بات کی جو خدا نے اس کو دی تھی۔ خدا نے اس کو کہا تھا کہ تو اپنے اس راز کو مت کھولنا۔ جب اس نے اس راز کو کھول دیا تو ہوا کیا، اس نے اس کو رسیوں سے جو ہے باندھا اور اس نے کہا تیرے جو دشمن آ گئے، اور وہ جو ہے کوشش کر رہا ہے کہ رسیاں جو ہے وہ ٹوٹ جائیں، لیکن نہیں ٹوٹ رہی، بیکاز ہولی اسپرٹ از ناٹ دیئر، بیکاز اس نے احتیاط نہیں کی، اس نے حفاظت نہیں کی، وہ خدا کے آئین کو، خدا کی بات کو بھول گیا۔ اور اسی طرح خدا کا پاک روح ہم سے بھی جو ہے وہ جدا ہو جاتا ہے۔ آج آج ہم پھر غور کرنے جا رہے ہیں کہ ہم کس طرح جو ہے برکت پا سکتے ہیں۔ وہ عزیز و خداوند ہمیں برکت دینا چاہتا ہے، خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے۔ جتنے آج اس کلام کو سننے والے ہیں، ابھی جو ہے چند سیکنڈز کے بعد، چند منٹوں کے بعد یہ کلام جو ہے آپ کے جو ہے اس کو جو ہے لوڈ کیا جائے، اپلوڈ جو کیا جائے گا۔ آپ اس کو جو ہے سنیں گے، دیکھیں گے، خدا ان کی آواز کو جو ہے سنیں گے، تو غور کیجئے اس کلام پر۔ خدا آپ کو برکت دینا چاہتا ہے، خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ سے بات کرنے کو ہے۔
آج ہمیں احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. آج ہمیں خدا کے اس عہد کو جو خدا نے ہمیں دیا ہے اس کو ہمیں بھولنا نہیں بلکہ اسے یاد رکھنا ہے، کیونکہ خدا بھسم کرنے والی آگ ہے. ہمارا خدا جی بھسم کرنے والی آگ ہے. جو کوئی خدا کے حکم کے خلاف کام کرتا ہے خدا اس کو بھسم کر دیتا ہے. ہم گریس کے، ہم فضل کے دور کے اندر ہیں، لیکن ہم پھر بھی احتیاط نہیں کر رہے. خدا ابھی جو ہے موت ہم پر واقع نہیں ہو رہی. پہلے خدا کیا کرتا تھا؟ آن دا اسپاٹ خدا ڈسیژن کرتا تھا. خدا کا جو کوئی خدا کے کلام کے خلاف کام کرتا تھا خدا اس کو مار ڈالتا تھا. بھسم کرنے والی آگ آتی تھی اور ان کو آ کر کھا جاتی تھی. ہارون کے دو بیٹوں کی اگزامپل کلام مقدس کے اندر موجود ہے. ہیکل کے اندر انہوں نے خدا کے حکم کو توڑا اور آسمان سے آگ آئی اور ان کو بھسم کر دیا، اس نے مار ڈالا ان کو. ان کی زندگیاں جاتی رہیں. خدا کا جو کرس ان پر آ گیا، موت واقع ہو گئی. ایلی کاہن کے جو بیٹے، انہوں نے خدا کی بات کو نہیں سنا. ان کے باپ نے ان کو تنبیہ نہیں کی. اور ہوا کیا؟ ان کی خاندانوں پر بھی خدا کا جو کرس آ گیا کہ تمہارے خاندان میں سے کوئی بھی جو ہے بوڑھا نہیں ہونے پائے گا، جوان جو ہے موت. یہ کرس ہے خدا کا. یہ اس وقت ہوتا، آج بھی ایسے ہو رہا ہے. آج بھی ایسا ہے. ہمارا خداوند آج بھی ایسا ہی ہے. ہم یسوع المسیح کے وسیلہ سے انڈر گریس آ جاتے ہیں، لیکن ہم سٹل موت کی حالت میں رہتے ہیں اگر ہم خداوند کے کلام کے خلاف، اس کے حکموں کے خلاف کام کرتے رہتے ہیں. کیونکہ کلام مقدس میں لکھا ہے جس میں میرا روح نہیں وہ میرا نہیں. یسوع مسیح نے کہا میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے دوسرا مددگار بھیجتا ہوں. جب دوسرا مددگار ہمارے ساتھ نہیں رہے گا، پولس رسول نے اس بات کو ڈیفائن کیا کہ خدا کے روح کو رنجیدہ مت کرو. رنجیدہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ناراض کرنا. جب آپ کسی سے جو ہے ناراض ہو جاتے ہیں، کیا وہ آپ سے بات کرتا ہے؟ آپ کے جو ہے گھر آتا ہے؟ نہیں آتا، کیونکہ وہ آپ سے جو ہے ناراض ہے. ہاللویہ. خدا آپ میں سے بہتوں سے کے ساتھ بات کر رہا ہے. غور کیجئے اس بات. استثنا 4 باب کی جو 23 میں لکھا ہے، سو تم احتیاط رکھو تا نہ ہو تم خداوند اپنے خدا کے اس عہد کو جو اس نے تم سے باندھا ہے بھول جاؤ. عزیزو، آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. خدا نے ہمیں برکت کے لیے بنایا ہے. خدا نے ہمیں باعث برکت بنایا ہے. خدا نے ہمیں اس زمین پر اپوائنٹ کیا ہے کہ ہم اس کے نام کو عزت اور جلال دیں. ہم اس کے نور بن جائیں اس زمین کے اوپر. نور کا کام کیا ہے؟ روشنی دینا. آج ہمیں خدا کے اس آئین پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اپنے ماں باپ کی عزت کرنا جیسا تیرے خدا نے تجھے حکم دیا ہے. تیری عمر دراز ہوگی. خداوند تجھے وہ ملک دے گا جس کے لیے اس نے تجھے جو ہے بھیجا ہے زمین پر. خداوند آپ کے گھرانوں کو برکت دے گا اگر آپ خدا کی بات سنیں گے، احتیاط پر سے اس پر عمل کریں گے. سب برکتیں آپ پر نازل ہوں گی. استثنا 28 پہلی آیت آنورڈز. شہر میں بھی آپ جو ہے مبارک ہوں گے. شہر میں آپ مبارک ہیں، آپ کے جانور مبارک ہیں، ان کے بچے، آپ کے جو چپائے، آپ کے کھیت کی پیداوار مبارک ہوگی. کنڈیشن کیا ہے؟ اونلی اوبیڈینس. خدا کے کلام کی اوبیڈینس. خداوند میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. یہ ہے اوبیڈینس. یہ ہے اوبیڈینس کرنا. خدا کے جو ہے کلام کو اپنے دل میں رکھ لینا. خدا کے خلاف کام نہ کرنا. تیرا ٹوکرا، تیری
कटौती दोनों मुबारक होंगे। तू अंदर आते वक्त, बाहर जाते वक्त मुबारक होगा। खुदावन तेरे दुश्मनों को जो तुझ पर हमला करें, तेरे रूबरू शिकस्त दिलाएगा। आप अपनी आंखों से उनकी शिकस्त को देखेंगे। बनी इसराइल कौम, खुदा ने उनको लगाया है, दुनिया का सेंटर है वो। उसके आसपास बहुत सारे लोग हैं। गौर कीजिए इस बात पर, आप इस बात पर जरूर गौर कीजिएगा। खुदा ने छोटे से एक कंट्री को, थोड़े से लोगों को, 8-9 मिलियन लोग हैं, उनको वहां पर लगाया है। उनको वहां पे उसने जब बिठाया है। दुनिया के अंदर बड़ी बड़ी ताकतें हैं, सुपर पावर्स हैं। वो उनको डिफीट करना चाहती हैं लेकिन नहीं कर पाती, नहीं कर पा रही हैं आज तक। सिंस 1947 कुछ नहीं कर पा रही। उनका दोबारा वजूद हुआ, दोबारा वजूद में आए, खुदा ने उनको बहाल किया। हालांकि वो यीशु मसीह पर ईमान नहीं रखते, वो मसीह को आज भी खुदा का बेटा नहीं मानते, बट दे गिव अ रेफरेंस ऑफ बाइबल। आज हमें गौर करने की जरूरत है, मसीहियों को आज गौर करने की जरूरत है। खुदा आपको बरकत देना चाहता है, खुदा आपको बायसे बरकत बनाना चाहता है। सिर्फ और सिर्फ कंडीशन क्या है? खुदा के हुक्म की ताबेदारी। तू अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका हुक्म मैं आज तुझे देता हूं तेरे दिल पर नक्श रहें। इस्तिस्ना 6-5 आयत। खुदा के हुक्म की ताबेदारी, खुदा का कलाम आपके दिल पर नक्श हो जाए, जुबानी याद हो जाए, आपको जहन नशीन हो जाए। आगे लिखा है, तू इनको अपनी औलाद के जहन नशीन कराना। रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आप देखें, यीशु मसीह सलीब पर थे। 7 सलीबी जो कलमात, हमारे यहाँ पे रिवाज है कि हम 7 सलीबी कलमात को बड़ी जो है रवायत के साथ हम उसको अदा करते हैं, सुनते भी हैं। वहां पर अक्सर जो है जिक्र किया जाता है यीशु मसीह की मां का, बिकॉज दैट इज द पिक्चर ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी। यीशु मसीह ने किस तरह अपनी मां को यूहन्ना के हवाले जो है किया, उसको कहा कि ये तेरा बेटा है। मोहब्बत का कलमा, मोहब्बत, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आज ये बात मुझे और आपको समझने की जरूरत है। आज हमें इसको अपने जहन नशीन करने की जरूरत है, ताकि चलते फिरते, लेटते उठते वक्त इनका जिक्र करें। ये हमारे माथों पर जो है टीकों की मानिद हो, निशान की मानिद हो, हमारी पेशानी पर नजर आए। इसका मतलब ये नहीं कि आप अपने खुदा उनके पाक कलाम को अपने माथे पर बांध लें। खुदावन का पाक जो है कलाम आपकी सीरत से, आपकी बातों से, आपके किरदार से नजर आना चाहिए, फिर ब्लेसिंग मिलेगी, ट्रू ब्लेसिंग। हमेशा की जिंदगी, इत्मीनान, तसल्ली, हर मुसीबत में भी आप रिलैक्स रहेंगे। हर मुश्किल के अंदर आपके अंदर जो है उम्मीद है कि आपका खुदा जिंदा है। अयूब की मिसाल मेरे सामने आ गई। अयूब कहता है कि मैं अपने बदन के बर्बाद हो जाने के बाद भी अपने अपने खुदा को देखूंगा, बिकॉज ही हैज अ होप। और आप देखें किस तरह अयूब को खुदा ने बहाल किया। सब कुछ खत्म हो गया, मालो दौलत, घर बार, और सबसे बढ़कर उसका अपना बदन। उसके बदन में जो कीड़े पड़ गए। आज हमें गौर करने की जरूरत है। दे आर द फादर ऑफ फेथ। हमारे ईमान की बात हो रही है। आज हमें गौर करने की जरूरत है खुदा उनके इस कलाम पर। खुदा हमें बढ़ाना चाहता है, खुदा हमें बरकत देना चाहता है।
ہمیں آج محبت کرنے کی ضرورت ہے۔ استثنا 30 باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ میں آج کے دن تجھ کو حکم کرتا ہوں کہ تو خداوند اپنے خدا سے محبت رکھے۔ یسوع مسیح نے بھی یہی بات کہی یوحنا کی انجیل اس کے جو 14ویں باب کے اندر، یوحنا کی انجیل اس کے جو 14ویں باب کے اندر جو ہے صاف صاف لکھا ہے۔ یسوع مسیح نے کہا، اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے۔ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں پر عمل کرو گے۔ یہ بات یسوع مسیح نے کہی۔ 21 آیت میں لکھا ہے، یوحنا کی انجیل اس کے 14 باب کی ہے، جس کے پاس میرے حکم ہے اور وہ ان پر عمل کرتا ہے وہی مجھ سے محبت رکھتا ہے۔ جو خداوند کے اس کلام پر حکموں پر عمل کرتا ہے وہی مسیح سے محبت رکھتا ہے، اور کوئی شخص نہیں۔ جو خدا کے اس کلام پر عمل کرتا ہے وہی مسیح سے محبت رکھتا ہے۔ یہ مسیح کی محبت کی پہچان ہے۔ محبت رکھیں۔ آپ مسیح کے ساتھ محبت رکھتے، اگر آپ مسیح کے ساتھ محبت رکھتے ہیں تو آپ کو اس کو ثابت کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا ان کا پاک کلام کہتا ہے، اپنی برگزیدگی کو ثابت کرنے کی زیادہ کوشش کرو۔ کس طرح آپ اپنی برگزیدگی کو ثابت کر سکتے ہیں؟ کہ آپ پاک ہیں، آپ مسیح سے محبت رکھتے ہیں، خدا کے حکم پر عمل کر کے، خداوند کے جو ہے کلام پر عمل کر کے۔ خداوند میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ یہ مسیح کی محبت کی پہچان ہے۔ کیونکہ میں آج کے دن تجھ کو حکم کرتا ہوں کہ تو خداوند اپنے خدا سے محبت رکھے اور اس کی راہوں پر چلے اور اس کے فرمان اور آئین اور احکام کو مانے، تاکہ تو جیتا رہے اور بڑھے، اور خداوند تیرا خدا اس ملک میں تجھ کو برکت بخشے جس پر قبضہ کرنے کو تو وہاں جا رہا ہے۔ ہاللویہ۔ خداوند اپنے لوگوں کو بڑھانا چاہتا ہے، خداوند اپنے لوگوں کو برکت بخشنا چاہتا ہے۔ یہ کب ہوگا؟ زبور 119 اس کی 11ویں اور 12ویں آیت، میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ میں تیرے خلاف گناہ نہ کروں۔ اے خداوند تو مبارک ہے، مجھے اپنے آئین سکھا۔ مجھے اپنے آئین سکھا۔ جب تک ہم خداوند کے جو ہے کلام کو اپنے دل میں نہیں رکھیں گے، جو ہے سیکھنے کا کیا مطلب ہے؟ تاکہ ہم اس پہ عمل کریں، تاکہ ہم اس پر عمل کر سکیں۔ اے خداوند تو مبارک ہے، مجھے اپنے آئین سکھا۔ کیا کبھی ہمارے دل میں یہ ڈیزائر آئی ہے کہ ہم خداوند کے کلام کو سیکھنے کی طرف ہم جو ہے دل لگائیں؟ اگر آپ حقیقی برکت پانا چاہتے ہیں تو خداوند کے ساتھ دل لگا لیں، خداوند کے پاک روح کی تابعداری میں چلنا شروع ہو جائے، ورنہ آپ کا اور خدا کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ تو آپ کو خداوند کی طرف سے برکت نہیں ملے گی۔ خداوند آپ کو کبھی بھی جو ہے برکت نہیں دے گا۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، خداوند کے اس کلام پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کلام مقدس میں بڑا خوبصورت لکھا ہے، اپنا جو ہے رومیو اس کا جو پہلا باب اس کی 28ویں آیت میں، اور جس طرح انہوں نے خدا کو پہچاننا ناپسند کیا، اسی طرح خدا نے بھی ان کو ناپسندیدہ عقل کے حوالہ وہ کر دیا کہ نالائق حرکتیں کریں۔ خدا ہمیں چھوڑ بھی دیتا ہے۔ یہودا اکثر یہودی خداوند یسوع مسیح کا شاگرد تھا۔ خداوند یسوع مسیح نے خود اس کو جو ہے وہ چنا، ہی واز اے چوزن، لیکن he was rejected. Later on he was rejected. کیونکہ وہ اپنی جو کالنگ پر قائم نہیں رہا۔ اسی لیے پولس رسول نے پہلا جو ہے کرنتھیوں اس کا پہلا باب اس کی 26ویں آیت میں کہا، بڑی خوبصورت بات یہاں پہ لکھی ہے، میں اکثر اس کو بولتا رہتا ہوں، کوٹ کرتا رہتا ہوں۔
اے بھائیوں، اپنے بلائے جانے پر تو نگاہ کرو کہ جسم کے لحاظ سے بہت سے حکیم، بہت سے اختیار والے، بہت سے اشراف نہیں بلائے گئے۔ یو آر بلیسڈ پرسن۔ خدا نے آپ کو برکت دی ہے، خدا نے آپ کو چن لیا ہے اپنے لیے، تاکہ آپ خداوند کے حکموں پر عمل کریں، خدا کے کلام پر عمل کر سکیں، خداوند کے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیں۔ زبور 119 اس کی 15ویں 16ویں آیت میں لکھا ہے، میں تیرے قوانین پر غور کروں گا اور تیری راہوں کا لحاظ رکھوں گا، میں تیرے آئین میں مسرور رہوں گا، میں تیرے کلام کو نہ بھولوں گا، تیرے تیرے کلام کو نہ بھولوں گا۔ I don't understand کہ ہم کس طرح خدا کے کلام کو بھول جاتے ہیں۔ ہم بھولتے اس وقت ہیں جب ہمارا اس کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہوتا، جب خدا ان کا پاک کلام ہمارے دل میں نہیں ہوتا، پھر ہم اس کو بھولتے ہیں۔ وہ میرے سے غلطی ہو گئی، میرے سے غلطی سے یہ گناہ ہو گیا ہے۔ Sin cannot rule into your life if you have given your life to God, if you have sacrificed your lives, if you have sacrificed your bodies, sin cannot rule into your bodies. غور کریں اس بات۔ رومیو اس کا 12واں باب پہلی آیت میں لکھا ہے، پالوس رسول نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے، دیٹ از دا پکچر، کہ ہم کس طرح خدا ان کے پاک کلام کو جان سکتے ہیں، اس کو سمجھ سکتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے، بس اے بھائیو، میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو، یہی تمہاری معقول عبادت ہے۔ کمپلیٹ ورشپ ہے یہ، کمپلیٹ پریز ہے یہ خدا کی، جب آپ اپنے آپ کو خدا کے سامنے سرنڈر کر دیتے ہیں، پھر خدا آپ کو برکت دیتا ہے، پھر خدا آپ کے بدن کو استعمال کرتا ہے، خدا آپ کو پراسپر کرتا ہے، خدا آپ کو برکت دیتا ہے، خدا آپ کو فروٹفل بناتا ہے، خدا آپ کی منسٹری کو فروٹفل کرتا ہے، جب ہم اپنے آپ کو کمپلیٹلی سرنڈر کر دیتے ہیں، جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو۔ خدا کا پسندیدہ شخص کون ہے؟ جو اس کے کلام پر عمل کرتا ہے، جو اس کے حکم کو مانتا ہے۔ والدین کا فیورٹ شخص کون ہوتا ہے؟ جو بچہ کون ہے؟ جو ان کی بات مانتا ہے، ان کی ہر بات مان لیتا ہے، وہ ان کا فیورٹ ہے۔ ٹیچر جو ہے کلاس کے اندر، سکولز کے اندر، کون بچہ جو ہے فیورٹ ہوتا ہے ٹیچر کا؟ جو ہر کام جو ہے ٹیچر کے کہنے کے مطابق جو کرتا ہے، وہ بچہ جو ہے فیورٹ ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، انہوں نے باپ کی مرضی کو جو ہے پورا کیا، اور آسمان سے آواز آئی، یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اگر آپ بھی خداوند کے جو ہے بیٹے ہیں، تو آج آپ کو بھی خداوند کے کلام پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ میں تیرے قوانین پر غور کروں گا، تیری راہوں کا لحاظ رکھوں گا، میں تیرے آئین میں مسرور رہوں گا، میں تیرے کلام کو نہ بھولوں گا۔ تو پھر ہی جو ٹرو بلیسنگز ہماری زندگیوں کے اندر آئیں گی۔ یہ عزیزو، یہ کی ہے بلیسنگز کو پانے کے لیے، یہ چابی ہے بلیسنگز کی۔ یس، ہم ویک ہیں، نو ڈاؤٹ، لیکن خدا ان کا کلام کیا کہتا ہے؟ پھر سنیں، زبور 119 اس کی جو 34 آیت، سام 119 ورس 34، مجھے فہم عطا کر اور میں تیری شریعت پر چلوں گا۔ Ask God to give you understanding. Ask him. یسوع جی نے کہا، مانگو تو تم کو دیا جائے گا، ڈھونڈو تو پاؤ گے، کھٹکھٹاؤ تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ Ask him, he will give you. رمض میں لکھا ہے، اپنا منہ کھول، میں تیرے منہ کو بھر دوں گا۔ ہاللویہ۔
ओपन योर माउथ, अपने मुंह को खोले, खुदा से मांगे, मुझे फहम अता कर, मैं तेरी शरीयत पर जो चलूं। आगे लिखा है, बल्कि मैं पूरे दिल से उसको मानूंगा, मैं पूरे दिल से उसको मानूंगा। गिव मी अंडरस्टैंडिंग एंड आई शैल कीप दाई लॉ, आई शैल ऑब्जर्व इट विद माई होल हार्ट। खुदा होल हार्टेड लोगों को पसंद करता है, जो पूरे दिल से उसकी बात को मानते हैं, नॉट हाफ हार्टेड, नॉट मीडियम, होल हार्टेड, कंप्लीट, पूरे दिल से। जबूर 119:47 आयत, तेरे फरमान मुझे अजीज हैं, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। तेरे फरमान मुझे अजीज हैं, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। एंड आई शैल डिलाइट माई सेल्फ इन दाई कमांडमेंट्स विच आई हैव लव्ड। हालेलुया। अजीज है, मैं इनसे मोहब्बत रखता हूं। मैं खुदा के कलाम से, खुदा की बातों से, खुदा के फरमान से मुझे मोहब्बत है। मैं खुदा से मोहब्बत रखता हूं। खुदा के फरमान मुझे इंतहाई अजीज हैं और मैं इनमें मसरूर रहूंगा। लिखा है, आई विल डिलाइट माई सेल्फ इन दाई कमांडमेंट्स, कि मैं खुदावंद के हुक्मों पर अमल करूं। खुदावंद के हुक्म जो हैं मेरे लिए बड़े खास हैं। खुदा के हुक्म मेरे लिए, मुझे, जो मेरे लिए जो है जॉयफुल है। मैं खुशी से इनके ऊपर अमल करूंगा, मुझे खुशी बख्शते हैं। मुझे खुदावंद के फरमान पर अमल करने से मुझे जो है खुशी हासिल होती है। मुझे खुशी मिलती है, मुझे प्लेजर मिलता है जब मैं खुदावंद के फरमान पर, उसके कलाम पर अमल करता हूं। खुदा का जो कलाम मुझे खुशी देता है। लिखा है, विच आई हैव लव्ड, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। आज बड़ा जरूरी है कि हम खुदावंद के कलाम में मसरूर हों। मुबारक है वो जो खुदावंद पर तवक्कल करते हैं। मुबारक है वो जो उसके आयन में मसरूर रहते हैं, जो जिनको खुदा के फरमान अजीज हैं। जबूर 119 उसका 93 और उसकी 94 वर्ष में लिखा है, मैं तेरे कवानीन को कभी ना भूलूंगा, क्योंकि तूने इन ही के वसीला से मुझे जिंदा किया। हालेलुया। खुदा ने अपने कवानीन के वसीला से अपने बंदा को जिंदा रखा, और आज भी खुदा ऐसा ही है। आज भी खुदा अपने कलाम के वसीला से उनको जो उसके कलाम पर अमल जो है करते हैं जिंदा रखता है। आज मैं भी उसके कलाम के वसीला से जिंदा हूं। मैं तेरा ही हूं, मुझे बचा ले, क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूं। हालेलुया। Whenever you are in trouble, you can talk to God. खुदावंद मैं तेरे कवानीन को नहीं भूला, मुझे बचा, मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूं। हम खुदा से शफकत, उसकी उसकी जो है रहमत को मांगते हैं। किस बिहाफ पर? कि तूने हमारे लिए बस जान दे दी, इसलिए बस हमें बस जो तू जो है बचा ले, कि मैं तुझ पर ईमान रखता हूं, मेरे नाम के साथ जो है मैं क्रिश्चियन हूं, मैं बाप बेटा रूल कुदस के नाम में आमीन कहता हूं, मैं चर्च जाता हूं। इसलिए क्या आज मैं खुदावंद के आइन में मसरूर हूं? क्या मैं उसके कलाम पर अमल कर रहा हूं या नहीं? आज चीजों हमें गौर करने की जरूरत है। तमाम इन बातों, जितनी बातें आज आपके सामने शेयर जो है की गई हैं। इमसाल उसका पहला बाप 8वीं 9वीं आयत में बड़ी खूबसूरत बात लिखी है, ऐ मेरे बेटे अपने बाप की तरबियत पर कान लगा और अपनी माँ की तालीम को तर्क ना कर। माई सन हेयर द इंस्ट्रक्शन of thy father and forsake not the law of thy mother. The law is very important. खुदा के कलाम की ताबेदारी, खुदा के हुक्मों की ताबेदारी करना बहुत ज्यादा जरूरी है।
ایکسکیوز می، اسی تھوڑا سا جو ہے زیادہ ہے، لیکن میں خداوند کا شکر کرتا ہوں۔ عزیزو، آج ہمیں خداوند کے اس کلام پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ امثال 2 باب اس کی پہلی آیت، اے میرے بیٹے اگر تو میری باتوں کو قبول کرے اور میرے فرمان پر نگاہ رکھے، قبول کرے، receive my word، receive my word my son، if thou will receive my word۔ آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ خداوند سے برکت پائیں، آپ شہر میں بھی مبارک ہوں، آپ کھیت میں بھی مبارک ہوں، تو آج آپ کو غور کرنے کی ضرورت ہے۔ تسنا 28 باب کی 8ویں میں لکھا ہے، خداوند تیرے انبار خانوں میں سب کاموں میں جن کو تو ہاتھ لگائے برکت کا حکم دے گا، اور خداوند تیرا خدا اس ملک میں جس کو وہ تجھے دیتا ہے تجھ کو برکت بخشے گا۔ خداوند آپ کو برکت دے گا اگر آپ خداوند کی بات کو مان لیتے ہیں، آپ اچھے بیٹے بن کر اس کے فرمان میں مسرور ہو جاتے ہیں۔ اگر ہم خداوند کے آئین میں مسرور نہیں ہوتے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ 2 اپلیکیشنز ہیں یہاں پر۔ استثنا 28 باب کی 15ویں آیت، وہاں پہ لکھا ہے، لیکن اگر تو ایسا نہ کرے کہ خداوند اپنے خدا کی بات سن کر اس کے سب احکام اور آئین پر جو آج کے دن میں تجھے دیتا ہوں احتیاط سے عمل کرے، تو یہ سب لعنتیں تجھ پر نازل ہوں گی اور تجھ کو لگیں گی۔ اگر تو ایسا نہ کرے، خدا کے حکم کو نہ مانے، خدا کی بات کو احتیاط سے، اس کے آئین پر عمل نہ کرے جو آج کے دن خدا ہمیں دیتا ہے، تو سب لعنتیں ہم پر نازل ہوں گی۔ اگر ہم خداوند کی بات کو ریجیکٹ کرتے ہیں، عزیزو، ہوسیا اس کا 4 باب اس کی 6 آیت میں لکھا ہے، My people are destroyed for lack of knowledge۔ میرے لوگ عدم معرفت سے ہلاک ہوئے، because thou hast rejected knowledge، چونکہ تو نے معرفت کو رد کیا۔ I will also reject thee، اس لیے میں نے بھی تجھ کو رد اس لیے میں بھی تجھ کو رد کروں گا۔ خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے، ہوسیا 4 باب کی 6 آیت ضرور جب پڑھ لیجئے گا۔ اگر آپ خداوند کے کلام کو، اس کی بات کو ریجیکٹ کرتے ہیں، خدا کے حکم کو نہیں مانتے، He will also reject you۔ God sent me to share the gospel with full of honesty۔ خدا نے میرے دل میں بات ڈالی ہے کہ میں خدا کے کلام کو پوری ایمانداری کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کروں، نہ کہ صرف میں آپ کو جو برکت ہی برکت آپ کو بتاؤں، آپ کو جو ہے دھوکے میں رکھوں، آپ کو اندھیرے میں رکھوں کہ نہیں نہیں بس آپ مسیح کے پاس آ جائیں، مسیح کو قبول کر لیں، آپ میرے چرچ کا حصہ بن جائیں، آپ میرے گروپ کو جوائن کر لیں، آپ دا وائس آف شیپرڈ جو منسٹریز کو آپ جوائن کر لیں، تو آپ پر برکتیں ہی برکتیں نازل ہوں گی۔ ایسا نہیں ہے۔ If you will not obey the word of God، you will be rejected۔ کلام مقدس کے اندر ہر ایک بات کی جو ہے وہ جو ہے اپنا جو ہے ڈیٹیل ہے۔ یہودا اکثر یہودی کو ریجیکٹ کر دیا گیا، اس نے خودکشی کر لی، اس کا پیٹ جو پھٹ گیا، بیکاز اس نے اپنے مسیح کو بیچ ڈالا، اس کے اندر لالچ آ گیا، اور لالچ آج ایک ایسی ایک بیماری ہے جو ہر ایماندار کو لگی ہوئی ہے۔ میں سب کو نہیں کہہ رہا، میکسیمم اسی کا شکار ہے، اور بہت سارے پاسٹرز اس کا شکار ہے، کلیسیا کے لیڈرز، چرچ لیڈرز۔ عزیزو، آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ چونکہ تو نے اپنے خدا کی شریعت کو بھول گیا، اس لیے میں بھی تیری اولاد کو بھول جاؤں گا۔ ہوسیا 4 باب، میں بھی تیری اولاد کو بھول جاؤں، کیونکہ تو خدا کی شریعت کو، خدا کے حکم کو بھول گیا۔
यीशु मसीह ने भी ये बात कही, जिसके पास मेरे हुक्म है वो उन पर अमल करता है, वही मुझसे मोहब्बत रखता है। अगर तू ऐसा ना करे कि खुदावंद अपने खुदा की बात सुनकर उसके सब काम पर अमल ना करे, तो सब लानते तुझ पर नाजिल होंगी, तुझको लगेंगी। शहर में भी लानती होगा, खेत में भी लानती होगा। अभी गौर कीजिएगा इस बात पे। शहर में भी लानत है, खेत में भी लानत है। तेरा टोकरा, तेरी कटौती दोनों लानती ठहरेंगे। तेरी औलाद और तेरी जमीन की पैदावार, तेरे गाय बैल की बढ़ती, तेरी भेड़ बकरियों के बच्चे लानती होंगे। हमने पहले देखा बरकतें हैं, अभी लानत है। लानत कब आती है? जब हम खुदा के कलाम को रिजेक्ट करते हैं, जब हम खुदा के कलाम को नहीं अमल कर उसके ऊपर अमल नहीं करते, हम बीमारियों में, मुश्किलात, परेशानियों, दुखों, तकलीफों में मुब्तला हो जाते हैं। और खुदा हमें इतना मुब्तला कर देता है कि जब तक हम फना नहीं हो जाते। लिखा है, तू अंदर आते लानती ठहरेगा, बाहर जाते भी लानती ठहरेगा। खुदावंद इन सब कामों में जिनको तू हाथ लगाए, लानत और इस्तराब और फुटकार को तुझ पर नाजिल करेगा, जब तक तू हलाक होकर जल्द नेस्तो नाबूद ना हो जाए। और आगे बड़ी खूबसूरत बात लिखी है, ये तेरी उन बदअमालियों के सबब से होगा जिनको करने की वजह से तूने मुझे मुझे छोड़ देगा। जिनको करने की वजह से तू मुझको छोड़ देगा। जिन कामों को करने के लिए हम खुदा को छोड़ते हैं, खुदा उनके सबब से ही हम पर लानत नाजिल कर देता है। आज भी ऐसा ही हो रहा है। यस, वी आर स्टिल अंडर ग्रेस, बट गॉड इज नेवर चेंज। अगर कोई अगर कोई खुदा का खादम इस बात को जो है साबित करता है कि वी आर स्टिल, कि खुदा हम पर फिर भी रहम करेगा, तो वो झूठ बोलता है आपसे। अगर ऐसी बातें ना होती तो यीशु मसीह ने ये बातें ना कहता, जिसके पास मेरे हुक्म है और वो उन पर अमल करता है, वही मुझसे मोहब्बत रखता है। आसमान और जमीन तो जो है टल जाएंगे, लेकिन खुदा के मुंह की बात हर किस ना जा टलेगी। जो बातें मसीह ने कह दी हैं वो बातें नहीं टलेंगी। जो बातें इस कलाम में लिख दी गई हैं वो कभी भी नहीं टलेंगी। आज हमें गौर करने की। आप अगर आप वाकई ही खुदा से बरकत पाना चाहते हैं, तो अजीजों, आज हमें खुदा के आयन को, इन हुक्मों पर अमल करने की जरूरत है। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और अपने जलाल के लिए जो है कसरत से इस्तेमाल करे। और मैं उम्मीद करता हूँ आइंदा आने वाले दिनों, महीनों, सालों के अंदर खुदावंद आपको प्रॉस्पर करेगा, खुदावंद आपको बरकत देगा। इससे पहले कि मैं आज के इस मैसेज को जो है क्लोज करूं, लेट्स प्रे। हालेलुया। आसमान और जमीन के मालिक और खालिक यहोवा पाक खुदा, हमारे प्यारे यीशु, तेरा शुक्र करते हैं। यीशु के नाम में, यीशु के नाम में तेरी बरकत। खुदा बाप, यीशु के नाम में तेरी शफकत, तेरी बरकत, तेरी पाकीज़गी को मांगता हूँ खुदा। खुदा तमाम तरह अपने इन बहनों भाइयों के लिए, सुनने वालों के लिए जो आज इस मैसेज को सुन रहे हैं, सुनने वाले हैं खुदावंद खुदा, उन सबको बड़ी बरकत दे। अपने कलाम को खुदावंद खुदा, तू उनसे बात कर, उनको अपना कलाम दे खुदावंद, उनके दिलों को खोल खुदावंद खुदा। आज तो इनमें से हर एक को हिकमत और फहम अता कर, ताकि वो तेरे कलाम को जाने, समझे और तेरे कलाम पर अमल करने वाला हो। खुदावंदों के खुदा, तो इनमें से हर एक को बड़ी बरकत दे और अपने जलाल से मामूर कर, यीशु अल मसीह के नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू एवरीवन। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और अपने जलाल से मामूर करे, आमीन।